الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصين له الدين وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات رواه البخاري رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم رب زدني علما آمين. معزز حاضرین جمعہ, اسلامی بزرگوں, نوجوان دوستوں, پیارے بچوں اور پردہ نشین میری ماں اور بہنوں, قرآن کریم سے ایک آیت آپ کے بیچ میں تلاوت کی گئی ہے اور صحیح بخاری کی پہلی حدیث آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. آیت اور حدیث کی روشنی میں چند باتیں اخلاص نیت کے تعلق سے بیان کرنے کی کوشش کروں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین ہم جمی مسلمانوں کو جو باتیں کہی جا رہی ہیں ان باتوں کے اوپر عمل کرنے کی پوری پوری توفیق عطا فرمائے, آمین. یہ بات ہر انسان, یا یوں کہہ لیجئے ہر مسلمان جانتا ہے اور جاننا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کے اندر اگر پیدا کیا ہے تو پیدا کرنے کا ایک ہی مقصد بتایا ہے, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, کہ دنیا کے اندر ہم نے انسانوں کو اور جنوں کو اگر پیدا کیا ہے تو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. یہ انسان کو پیدا کرنے کا مقصد. اب ایک انسان سوال کرے کہ اللہ رب العالمین کا مقصد یہ ہے کہ ان کی عبادت کی جائے, تو ٹھیک ہے عبادت ہم کریں, روزی کا بندوبست تو اللہ کر دے, دن بھر دوڑیں ہم, رکشہ ہم چلائیں, بزنس ہم کریں, اس کا ٹینشن ہم لیں اور ساتھ ساتھ میں عبادت بھی کریں, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کوئی سوال کرنے والا ایسا بھی سوال کر سکتا ہے؟ اگر عبادت ہی مقصد ہے تو پھر یہ کمانا اور اس طریقے سے کام کرنا یہ کیا چھ معنی دارت. فرمایا تم اپنے بال بچوں کے لیے جو کام کرتے ہو, تم اپنے بال بچوں کے لیے جو صبح سویرے نماز پڑھ کر کے نکلتے ہو وہ کمانا بھی عبادت ہے. فرمایا رکشہ چلانے والا اپنے بچوں کو حلال روزی دینے کے لیے کوشش کرتا ہے, اپنے بچوں کی تربیت کے لیے نماز پڑھ کر کے نکل جاتا ہے, بزنس میں لگا رہتا ہے, نماز کے وقت میں نماز پڑھ لیتا ہے اور دوسرے وقت میں وہ کام کرتا ہے. جو وہ کام کر رہا ہے حلال روزی کما رہا ہے, یہ حلال روزی کمانا بھی عبادت ہے. فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, عبادت
इसका भी नाम है सिर्फ नमाज पढ़ लेना इबादत नहीं है, बल्कि कोई आदमी अपने बीवी को अगर एक लुकमा खिला दे रहा है ये भी इबादत है, अपने बच्चों की सही तरबियत कर रहा है ये भी एक इबादत है। और इबादत के लिए अल्लाह ने पैदा किया है, और आमाल जिसके ज्यादा हो जाएंगे कल कयामत के दिन, जिसका पल्ला भारी हो जाएगा कयामत के दिन, फमन सकुलत मवाजीनु फउलाइका हुमुल मुफ्लिहून, वही लोग कामयाब हो जाएंगे, जिसका पल्ला भारी कयामत के दिन वो कामयाब जन्नती बन जाएंगे, वमन खफ्फत मवाजीनु और जिसका पल्ला हल्का हो जाएगा कयामत के दिन वो लोग जहन्नम के अंदर चले जाएंगे, उनको जहन्नम के अंदर डाल दिया जाएगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि कयामत के दिन अल्लाह तराजू लाएगा, इंसान को तौलेगा तो कैसे? एक आदमी सोचे कयामत के दिन तराजू में तौला जाएगा, खा पी करके भैंस की तरह मोटा हो जाए तो कयामत के दिन ज्यादा वजनी हो जाएंगे। नबी अकरम ने फरमाया नहीं, अगर कोई आदमी दुनिया के अंदर ज्यादा वजनी है, ज्यादा लंबा चौड़ा आदमी है, लेकिन अमल के मामले में पीछे है, इबादत के मामले में पीछे, तकवा के मामले में पीछे, तौहीद के मामले में पीछे, मुशरिक आदमी है, रियाकार आदमी है, शिर्क करने वाला आदमी है, गर्चे वो बहुत बड़ा मोटा दिखने में लग रहा हो, लेकिन कयामत के दिन जब अल्लाह उसको तराजू के अंदर तौलेगा, जब कयामत के दिन अल्लाह ताला तराजू में उसको तौलेगा, तो इमाम कायनात रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मच्छर के पर के बराबर भी उसका वजन नहीं होगा। मच्छर का पर, अंदाजा लगाइए इतना मोटा ताजा आदमी का वजन कहां चला गया? तौहीद अगर है, इबादत अगर है, खुलूस अगर है, तब आप वजनी होंगे, तब भारी होंगे। लेकिन अगर किसी के पास सिर्फ तौहीद अमल है, खालिस है, रियाकारी नहीं है, कयामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला उसको तौलेगा तो उहुद पहाड़ से भी ज्यादा वजनी होगा। इमाम कायनात रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं एक मर्तबा हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद एक पीलू के दरख्त में चढ़ करके मिसवाक तोड़ने के लिए ऊपर चढ़ते हैं, सहाबा ने उनको देखा, ये बहुत ही ज्यादा पतले दुबले सहाबी थे, सहाबा ने देखा कि हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद की पिंडलियां दिख रही है और बिल्कुल पतले पतले दिख रहे हैं, सहाबा हंसने लगे। इमाम कायनात रहमतुल्लिल आलमीन जब वहां पे पहुंचते हैं, आपने पूछा लोगों क्यों हंस रहे हो मेरे सहाबी, तुम्हें हंसी क्यों आ रही है? सहाबा ने कहा कि अल्लाह के नबी जरा अब्दुल्लाह इब्ने मसूद के पिंडली को जरा देखिए कितने पतले दुबले आपको नजर आएंगे। इमाम कायनात कहते हैं आए मेरे सहाबियो, अल्लाह की कसम खा करके मैं कह रहा हूं तुम इनको पतला दुबला देख करके हंसने की कोशिश मत करो, कल कयामत के दिन जब अब्दुल्लाह इब्ने मसूद को तौला जाएगा तो उहुद पहाड़ से भी ज्यादा वजनी हो जाएंगे, उहुद पहाड़ से भी ज्यादा ये भारी पड़ जाएंगे तराजू में। मेरे भाइयों पता क्या चला? इबादत है और इबादत के अंदर खुलूस है, इबादत के अंदर मिलावट नहीं है, इबादत के अंदर शिर्क नहीं है, इबादत के अंदर दिखावा नहीं है, इबादत के अंदर रियाकारी नहीं है, तो दुनिया के अंदर भी कामयाब और मरने के बाद भी कल कयामत के दिन आपका पल्ला भारी हो जाएगा। अब सवाल यह पैदा होता है आज हमारे मुसलमानों को जरा देखिए, सिर्फ दिखावा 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 रह गया है, हज करने के लिए जाने लगे, अभी हज नहीं भी किया है, हज करने से पहले उनको हाजी साहब लोग कह रहे हैं और वो अपने आप को हाजी साहब कहलवाना भी पसंद कर रहा है। मेरे साथियों जरा तसव्वुर करो, अभी कुर्बानी का मौसम आने वाला है, जानवर लिया, लोगों को दिखा दिखा करके वाहवाही लूट रहा है, मेरा जानवर कितना अच्छा है, इतने में खरीदा। फरमाया इन्नमल आमालु बिन्नियात, अमलों का दारो मदार नियतों के ऊपर है, अपनी नियत सही कर लो। इमाम कायनात को कुरान करीम के अंदर यह ऑर्डर दिया गया, कुल इन्नी उमिरतु अन अबुदल्लाह मुखलिसल लहुद्दीन, ऐ नबी आप ऐलान कर दो मुझे इस बात का ऑर्डर दिया गया है, मुझे हुक्म दिया गया है कि अगर मैं इबादत करूं अल्लाह की मैं इबादत करूं तो सिर्फ खालिस तौर पर अल्लाह की इबादत करूं, खालिस तौर पर, रियाकारी नहीं,
دکھاوا نہیں، یہ اللہ کو برداشت نہیں ہے. لیکن آج مسلمانوں کے اندر دیکھیے ریاکاری بہت زیادہ آ چکی ہے، ریاکاری اتنی زیادہ کہ کہا نہیں جا سکتا ہے. جب مسجدوں میں آنا ہو تو ٹھیک ٹھاک، پارکوں میں جانا ہو تو کسی اور اسٹائل میں، سسرال جانا ہو تو کچھ اور کپڑے پہن کر کے، جیسا دیش ویسا بھینس بنا لیتے ہیں، اپنے آپ کو ویسا چہرہ بنا لیتے ہیں. دوستوں سے ملنا ہے تو نہ جانے کون سی شکل بنا لیتے ہیں، اور اگر بڑے مولانا سے اور بڑے متقی آدمی سے ملنا تو کرتا پاجامہ ٹوپی لگا لیتے ہیں. میرے بھائیوں فرمایا یہ ریاکاری اللہ کو برداشت نہیں ہے. اللہ تمہارا چہرہ نہیں دیکھ رہا ہے، اللہ تو تمہارے عمل کو تمہارے دل کو دیکھ رہا ہے. دل کی نیت کے اندر جو گڑبڑی اس کو اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ اس کے نیت کے اندر اصل میں ہے کیا. فرمایا اگر نیت کے اندر گڑبڑی ہو جائے، عمل کتنا بڑا کیوں نہ ہو، نماز جیسی عبادت، روزہ جیسی عبادت، اور اسی طریقے سے حج، جو آج کل حج کا مہینہ جو چل رہا ہے ابھی آنے والا ہے، حاجی لوگ حج کرنے کے لیے جا رہے ہیں، حج جیسی عبادت کے اندر بھی ریاکاری آ جائے. فرمایا من صلی یرائی فقد اشرک، جس کے اندر دکھاوا آ جائے، چاہے حج کے اندر ہو، چاہے نماز کے اندر ہو، چاہے روزہ کے اندر ہو، زکات کے اندر ہو، صدقہ خیرات کے اندر ہو، فرمایا اس کو شرک کے اندر داخل کر دیا جاتا ہے، شرک کے اندر لکھ دیا جاتا ہے. اور اللہ تعالیٰ اس کو جس طریقے سے ریت کے مانند بہا دیتا ہے، جس طریقے سے پانی بہ جاتا ہے، اسی طریقے سے انسان کے عمل برباد ہو جاتے ہیں. اسی وجہ سے عمل کے اندر اخلاص کا ہونا بہت ضروری ہے. اکثر جگہوں پہ قرآن کریم میں غالباً 7 جگہوں پہ اس تعلق سے آیتیں آئی ہوئی ہے کہ اپنے عمل کرو، تو عمل کے اندر اخلاص لانا ہر حال میں لازم ہے. نیت کے اندر فطور نہیں، نیت کے اندر گڑبڑی نہیں. اگر نیت کے اندر گڑبڑی ہے تو دنیا بھی برباد اور آخرت بھی برباد. آپ کو ایک واقعہ سناؤں، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے انجیل کے اندر ایک واقعہ لکھا ہوا ہے. حضرت عیسیٰ اپنے حواری کے ساتھ ایک بار سفر کر رہے تھے، حواری ساتھی دوست صحابہ جو کہہ لیجئے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے حواری کے ساتھ سفر کرنے لگے، اور جب سفر کرتے تھے پہلے کے لوگ تو ساتھ میں کھانے پینے کا سامان رکھ لیا کرتے تھے. سفر کر رہے ہیں، اب کھانے کے لیے 3 روٹیاں رکھ لی، مچھلی رکھ لی. اپنے حواری سے کہا کہ اے میرے حواری، جب ہمیں بھوک لگے گی تو ہم کھا لیں گے. بولا ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. دونوں کے دونوں وہاں سے چلے. بہت دور نکل جانے کے بعد حضرت عیسیٰ کہتے ہیں علیہ السلام، رک جاؤ، چلو کھا لیتے ہیں، بھوک ہمیں لگ گئی ہے. حضرت عیسیٰ رک جاتے ہیں، ان کے حواری بھی رک جاتے ہیں، روٹی نکالتے ہیں، 2 روٹی نکالتے ہیں، ایک روٹی اپنے حواری کو دیتے ہیں اور ایک روٹی خود کھا لیتے ہیں، اور ایک روٹی کے بارے میں کہتے ہیں دوست اس کو رکھ لو، بعد میں ہم دونوں بانٹ کر کے کھا لیں گے. اب یہ حواری روٹی رکھ لیتا ہے، چلنے لگتا ہے، دھیرے دھیرے اس نے روٹی نکالی، نیت کے اندر گڑبڑی آ گئی، ایک روٹی دونوں میں بانٹ کر کے کیوں کھائیں، اکیلے کھا لیں گے تو میرا پیٹ بھر جائے گا، عیسیٰ کو کیوں دیں، نبی کو کیوں دیں، یہ خود بھوکا رہے، ہم کو تو ہمارا پیٹ دیکھنا ہے، ہمیں بھوکے سے نہیں رہنا ہے. اس نے چوری سے روٹی نکالی اور روٹی اس نے کھا لی. انجیل کے اندر باقاعدہ جس کو بائبل کہا جاتا ہے اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ اس نے کھا لیا اور کھا کر کے چلنے لگا. بہت دور نکل جانے کے بعد حضرت عیسیٰ کہتے ہیں اے حواری چلو بیٹھو، بھوک لگ گئی، روٹی نکالو، مچھلی نکالو. حضرت عیسیٰ کے حواری ہنسنے لگتا، بولا کیا ہوا؟ کہا روٹی تو کتے نے کھا گیا. بولا کتے نے؟ بولا ہاں کتے نے کھا گیا ہے. حضرت عیسیٰ نے کہا تمہارا چہرہ بتا رہا ہے تم کھائے ہو. اس نے کہا میں نے روٹی نہیں کھائی ہے، بلکہ روٹی تو کتے نے کھا گیا ہے. اب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھ جاتے، کہا بیٹھو. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مٹی کے 3 ڈھیلا بناتے ہیں، مٹی کا
تین ڈھیلا بناتے ہیں اور حضرت عیسیٰ کہتے ہیں مٹی کے ڈھیلے اللہ کے حکم سے تم سونا بن جاؤ, وہ مٹی کے ڈھیلے سونے کے بن جاتے ہیں. حضرت عیسیٰ نے فرمایا اے میرے حواری, جس نے ایک روٹی کھائی ہے ان کے لیے ایک ڈھیلا سونے کا, اور جس نے دوسری روٹی کھائی اس کے لیے دوسرا ڈھیلا سونے کا, اور جس نے تیسری روٹی کھائی ہے اس کے لیے تیسرا ڈھیلا سونے کا. اب وہ ہنسنے لگا کہ روٹی تو میں نے ہی کھائی, مجھ کو دے دو سونے کا. حضرت عیسیٰ نے کہا تیری نیت کے اندر گڑبڑی ہے, فطور پکڑا گیا, اب تم میرے ساتھ نہیں رہ سکتے ہو, جاؤ سونے کے تینوں ڈھیلے تم لے لو لیکن اب تم میرے ساتھ نہیں رہ سکتے ہو. حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہ کہہ کر کے چلے جاتے ہیں. اتنا زیادہ سونا لے کر کے وہ اکیلے جا نہیں سکتا ہے, رات اس کو وہیں گزارنی تھی, وہیں سو جاتا ہے. رات کی تاریکی میں چار چوروں کا گزر وہاں سے ہوتا ہے, چار چوروں کا گزر وہیں سے ہوتا ہے. چار چور نے دیکھا کہ سونے کا ڈھیر ہے اور بغل میں ایک آدمی سویا ہوا ہے, تلوار نکالا اور تلوار سے اس آدمی کی گردن اڑا دی. نیت کے اندر گڑبڑی, جان گئی, دیکھیے دنیا بھی برباد اور یہ آخرت بھی برباد, اس کی جان چلی گئی نیت کی گڑبڑی کی وجہ سے. اب یہ چاروں چور کیا کہتے ہیں, چلو کھانا لے کر کے آؤ, ہم کھائیں گے پیئیں گے موج مستی کریں گے, صبح سویرے ہم مل بانٹ کر کے ہم اپنے اپنے گھر نکل جائیں گے, آج کسی کے گھر چوری کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آج ہمیں خود بخود ہمیں سونے مل گئے ہیں, چلو جاؤ کھانا لے کر کے آؤ. ایک دوست کو اس نے بھیج دیا کہاں, بازار میں کھانا لانے کے لیے. دوست گیا بازار میں کھانا لانے کے لیے, ان تینوں دوستوں نے کہا کہ تین ڈھیلا ہے سونے کا, اس کو کیوں دیں, وہ جیسی آئے گا ہم اس کی گردن اڑا دیں گے. نیت کے اندر گڑبڑی تینوں چوروں کے اندر آ گئی کہ اس کو نہیں دیں گے, ہم تینوں رکھ لیں گے, جیسی آدمی آئے گا گردن اڑا دیں گے اس چور کا. اور وہ چور کے اندر بھی گڑبڑی آ گئی نیت میں, ان تینوں کو ہم سونا کیوں دیں, کھانے کے اندر اس نے زہر ملا دیا اور کہا جیسے یہ لوگ کھانا کھائیں گے تو تینوں مر جائیں گے اور اکیلے میں سونا لے کر کے نکل جاؤں گا. میرے ساتھیوں ذرا تصور کرو, جیسے وہ چور آیا کھانا لے کر کے اور جیسے کھانا دینے کے لیے آگے بڑھا, کھانا جیسے دیا اچانک تینوں نے حملہ کر دیا اور اس چور کی گردن اڑ گئی اور یہ چور مر گیا, اسی وقت قتل کر دیا گیا. لیکن ان لوگوں نے مل بانٹ کر کے جیسے کھانا کھا کر کے سویا تو سویا ہی رہ گیا, اس کی جان نکل گئی, یہ سب کے سب مر گئے. پتہ کیا چلا, نیت کی گڑبڑی کی وجہ سے دنیا بھی برباد اور مرنے کے بعد بھی آخرت بھی برباد. اسی وجہ سے امام کائنات فرماتے ہیں انما الاعمال بالنیات, او لوگو نیت عملوں کا دار و مدار نیتوں کے اوپر رکھا ہوا ہے. نیت اگر صحیح ہے تو عمل بھی صحیح ہے, نیت کے اندر اگر بڑی ہے تو عمل کے اندر بھی عمل بھی بیکار ہے. کتنا بڑا عمل کر لو, تہجد کی نماز پڑھ لو اور نیت کے اندر یہ ہو, نیت کے اندر یہ ہو لوگ مجھے تہجد پڑھنے والا سمجھیں, نماز پڑھیں اور سوچیں لوگ ہمیں نمازی کہیں, عبادت کریں اور لوگ سوچیں کہ ہمیں لوگ عبادت کرنے والا سمجھیں, اگر لوگوں کو بانٹیں اور یہ سوچیں لوگ ہمیں سخی کہیں, لوگ ہمیں صدقہ و خیرات کرنے والا سمجھیں, تو اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا عمل کرنے والا کل قیامت کے دن جہنم کے اندر ڈال دیا جائے گا. صحیح مسلم کے حدیث ہے, اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا تین آدمی کو قیامت کے اللہ تعالی بلائے گا, ان میں سے ایک آدمی بڑا سخی ہوگا, لوگوں میں بانٹنے والا ہوگا, لوگوں میں دینے والا ہوگا, لیکن اس نے جو دیا ہوگا صرف دکھاوے کے لیے دیا ہوگا. اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب اس کو بلایا جائے گا اور کہے گا اے دنیا کے اندر سخی کرنے والے, سخاوت کرنے والے ادھر آؤ, آئے گا اللہ تعالیٰ کہے گا تو دنیا کے اندر سخی کہلوانا پسند کرتا تھا, تم کو دنیا والوں نے تم کو سخی کہہ دیا, بانٹنے والا کہہ دیا, لیکن تم نے میری وجہ سے یہ کام نہیں کیا, ریاکاری تیرے دل کے اندر آ گئی تھی, دکھاوا تیری نیت کے اندر آ گیا تھا, تو چاہتا تھا لوگ مجھے مال دینے والا سمجھیں, لوگ مجھے سخی سمجھیں, تمہیں دنیا کے اندر یہ سمجھا گیا, اب آخرت میں تمہارا کوئی حصہ نہیں ہے. فرشتوں سے کہے گا فرشتوں اس کو پکڑو اور جہنم کے اندر ڈال دو. نیت کے اندر گڑبڑی کی وجہ سے سارے عمل, بتائیے لوگوں کو بانٹنا, غریبوں کو دینا, یتیموں کو دینا کتنی بڑی بات ہے, کتنی بڑی بات ہے. لیکن ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں,
ایک آدمی خلوص کے ساتھ اگر دیتا ہے تو پھر ایسے لوگ جنت کے اندر جائیں گے خلوص کے ساتھ, لیکن ریاکاری اگر ہو جائے تو یہی دینا اس کے لیے جہنم میں جانے کا سبب بنے گا. میرے بھائیوں, اسی طریقے سے ایک شہید, شہید دنیا کے اندر جنگ لڑا ہو, اللہ کی راہ میں, اللہ کی راہ میں اپنی جان لٹا دی ہو, اللہ کی دین کو بچانے کے لیے اپنے آپ کو قتل کر دیا ہو, اپنے آپ کو مار دیا ہو, اپنے آپ کو شہید کروا دیا ہو, لیکن کل قیامت کے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے کہے گا تو نے یہ کام کیا تو اس وجہ سے تاکہ دنیا والا تمہیں شہید کہے, تمہیں دنیا والا شہید کہہ دیا, دنیا کی کتابوں میں تو یہ شہید لکھ دیا گیا, لیکن میرے یہاں تیرا کوئی حصہ نہیں ہے, جاؤ جہنم کے اندر, اس کو بھی جہنم کے اندر ڈال دیا جائے گا. اسی طریقے سے ایک آدمی کو لایا جائے گا, کیسا آدمی؟ ایسا آدمی جو عالم ہوگا, دنیا کے اندر بڑا شہرت پایا ہوا ہوگا, بڑا عالم کہلائے گا, مفتی کہلائے گا, لیکن دنیا کے اندر اس کے دل کے اندر ریاکاری آ گئی ہوگی, لوگ ہمیں اچھا عالم کہیں, لوگ ہمیں اچھا مقرر سمجھیں, لوگ ہمیں اچھا خطیب سمجھیں, لوگ ہمیں عزت کریں اور میرا نام لیں, میرا بڑا مولانا کہہ کے بلائیں. اگر یہ دل کے اندر ریاکاری آ جائے تو کل قیامت کے دن ایسے عالم کو بھی جہنم کے اندر ڈال دیا جائے گا. میرے بھائیوں, میرے ساتھیوں, عمل کے اندر ریاکاری نہیں آنی چاہیے, نیت کے اندر خلوص ہونا چاہیے, نیت کے اندر گڑبڑی نہیں آنی چاہیے. قرآن کی اس آیت کو کبھی آپ پڑھیے, قرآن کی اس سورت کا کبھی تلاوت کیجئے, اس سورت کی کبھی تفسیر پڑھیے, سورہ قلم کی تفسیر, سورہ قلم کی تفسیر, اس کے اندر ایک واقعہ لکھا ہوا ہے سورہ قلم کے اندر 29 پارے کے اندر, کہ ایک مرتبہ ایک آدمی ایسا تھا جس کو اللہ نے باغیچے سے نوازا تھا, باغیچہ, اور اس باغیچے سے جو مال اسے ملتے تو جو پھل فروٹ ملا کرتے تھے وہ غریبوں یتیموں بانٹ دیا کرتا تھا, گھر کے لیے بھی, رشتہ داروں کے لیے بھی بانٹتا تھا, اور یتیموں اور مسکینوں کے لیے بھی بانٹا کرتا تھا. ایک دن اس کے لیے خاص ہوا کرتا تھا. جب باپ مر گیا, بیٹوں نے سوچا ہمارا باپ کتنا بیوقوف تھا, پھلوں کو بانٹ دیا کرتا تھا, اگر وہ پھل ہم بچا لیں اور اس پھل کو بیچ لیں تو ہمیں کتنے زیادہ پیسے ملیں گے. نیت کے اندر گڑبڑی آ گئی, ہم یتیموں اور غریبوں اور مسکینوں کو نہیں دیں گے, ہم رات ہی رات پھل کو توڑ لیں گے اور اس کو بیچ دیں گے. یہ سوچ کر کے یہ سارے کے سارے بھائی نکلے پھل توڑنے کے لیے. جب پہنچتے اس جگہ کو دیکھتے کوئی چیز موجود نہیں ہے. ایک بھائی نے کہا کہ ہم تو راستہ بھول گئے, دوسرے نے کہا کہ نہیں نہیں راستہ صحیح ہے, صحیح جگہ آئے لیکن سمجھ میں نہیں آ رہا ہے ہمارا باغیچہ کہاں چلا گیا. دوسرے نے کہا کہ ہمارے نیت کے اندر گڑبڑی آ گئی, لگتا اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے یہ کام کر دیا ہے. صبح جیسے ہوئی لوگوں نے دیکھا, تمام لوگوں نے دیکھا کہ باغیچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگ کے ذریعے سے تباہ و برباد کر دیا ہے, ختم کر دیا ہے. اگر نیت کے اندر گڑبڑی آ گئی تو آپ کی بزنس بھی خراب ہو سکتا ہے, بزنس بھی, دکانداری بھی. آدمی سوچے رہے میں دکانداری کر رہا ہوں, کوئی آدمی مانگنے والا ہے, ہٹ اس کو کیوں نہیں, اگر دے دیں گے 10 روپیہ تو ہمارا گھٹ جائے گا, نہیں دیں گے 1 روپیہ دے دیں گے تو گھٹ جائے گا. اگر نیت کے اندر گڑبڑی آ گئی تو دکان کے اندر بھی برکت ختم, اور اس کا دکان آگے نہیں بڑھ سکتا ہے, یعنی اس کو اللہ تعالیٰ برباد بھی کر سکتا ہے. جتنا آپ دیتے رہیے گا اللہ تعالیٰ بزنس کے اندر اتنا ہی برکت دیتا رہتا ہے. اور آپ کبھی اندازہ لگائیے, کبھی ایسے لوگوں کو دیکھیے کہ یہ آدمی ترقی مسلمان کیوں کر رہا ہے, اس کے اندر کیا چیز ہے, تو کبھی کبھی آپ کو پتا چلے گا کہ فلاں آدمی واقعی اللہ کے راہ میں خلوص کے ساتھ خرچ کرتا ہے, اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کو اور زیادہ دے رہا ہے. کبھی کبھی آپ ایسے لوگوں کو دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو اور زیادہ دیتا ہے جو خلوص کے ساتھ اللہ کے راہ میں خرچ کرتا ہے. فرمایا انما الاعمال بالنیات, عملوں کا دار و مدار نیتوں کے اوپر ہے, اگر دکھاوا ہے تو دکھاوا اللہ کو برداشت نہیں, اللہ کو پسند نہیں ہے, اللہ کو پسند نہیں ہے. چہرہ کالا ہے کوئی بات نہیں ہے, عمل کے اندر اگر خلوص ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو بھی جنت دے گا. اب کوئی آدمی یہ نہ سمجھے کہ میں خوبصورت ہوں تو اللہ تعالیٰ مجھے پسند کر رہا ہے. میرے بھائیو یہ سمجھنا غلطی ہے, کیونکہ اگر خوبصورتی کی وجہ سے کوئی آدمی جنت میں جاتا, کوئی آدمی
خوبصورتی کی وجہ سے جنت میں جاتا, اگر یہی مسئلہ ہوتا تو حضرت بلال اتنے بدصورت تھے لیکن جنت کے اندر کیسے چلے گئے؟ کیونکہ ان کے اندر خلوص تھا, ان کے اندر ریاکاری نہیں تھے, ان کے اندر عمل تھا اور صرف اللہ کی رضا کے لیے وہ نماز پڑھا کرتے تھے, اللہ کی رضا کے لیے وضو کیا کرتے تھے, اللہ کی رضا کے لیے وہ عبادت کیا کرتے تھے, صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے وہ عمل کیا کرتے تھے. امام کائنات رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, اے بلال میں نے جنت کے اندر تمہارے جوتیوں کی آواز میں نے سنی ہے, کون ایسا عمل کرتے ہو, کیا عمل کرتے ہو بتاؤ. حضرت بلال نے ایسے موقع پہ فرمایا تھا, اے اللہ کے نبی میں کوئی بڑا عمل نہیں کرتا ہوں, بس اللہ کی رضا کے لیے میں وضو بنا لیتا ہوں, جب میرا وضو ٹوٹتا ہے میں وضو بنا لیتا ہوں اور اللہ کو راضی کرنے کے دو چار رکعت نمازیں پڑھ لیتا ہوں. اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بلال اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے جنت کو فکس کر دیا ہے. میرے ساتھیوں اندازہ لگاؤ, یہ قربانی کا موسم آنے والا ہے, قربانی کا مہینہ آنے والا ہے, یہ قربانی اگر آدمی کر رہا ہے اور اس کے اندر خلوص نہیں ہے, اس کے اندر نیت کے اندر گڑبڑی ہے. کچھ لوگ تو گوشت اتنا زیادہ اپنے گھر کے اندر رکھ لیتے ہیں, غریبوں کو نہیں دیتے ہیں, پڑوسیوں کو نہیں دیتے ہیں, یتیموں کو نہیں دیتے ہیں, پورا کا پورا خود کھا جاتے ہیں. میرے بھائیوں ایسے لوگوں کی قربانی بھی قبول نہیں ہوتی ہے, کیونکہ صرف قربانی کھانے کے لیے نہیں ہے, اصل تو نیت ہے, دل کی قربانی ہونی چاہیے, اصل دل کے اندر ہونا چاہیے کہ یہ قربانی کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. پہلے کے لوگ باقاعدہ قربانی کرنے کے بعد اس کا گوشت نہیں کھاتے تھے, پہلے کے امتی لوگ جو قربانی کر دیا کرتے تھے اس کو چھوڑ دیتے تھے, اس کو کھاتے نہیں تھے, لیکن اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس امت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فضل عطا کیا ہے کہ تم خود قربانی کرو, کھاؤ تم, پیو سب تم کرو, میرے پاس تمہارا گوشت نہیں پہنچے گا, خون نہیں پہنچے گا, صرف تمہارا دل کا تقویٰ اور خلوص پہنچے گا کہ کس خلوص کے ساتھ تم نے یہ کام کیا ہے. لَن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ تمہارے دلوں کے اندر تقویٰ کتنا زیادہ ہے, کون خلوص کے ساتھ یہ کام کر رہا ہے. کلکتہ کے اندر چلے جاؤ, شو بازی اتنی زیادہ ہوتی ہے, پٹنہ کے اندر چلے جاؤ, دوسرے جگہوں میں چلے جاؤ, اگر ایک بکرا لیتا ہے تو باقاعدہ دلہن کی طرح اس کو سجایا جاتا ہے, مارکیٹوں میں گھمایا جاتا ہے, نماز جائے اپنی جگہ چلی جائے, ظہر نماز کی کوئی فکر نہیں, عصر کی کوئی فکر نہیں, مغرب کی فکر نہیں, بس اسی کو کھلانے میں, اسی کو پلانے میں, اور اسی کا فوٹو لے کر کے باقاعدہ فیس بک میں ڈال رہا ہے, واٹس اپ پہ ڈال رہا ہے. میرے بھائیوں یہ ریاکاری اللہ کو برداشت نہیں ہے, یہ ریاکاری اللہ کو پسند نہیں ہے. فرمایا من صلی یرائی فقد اشرک, جس نے دکھاوے کے لیے اگر نماز بھی پڑھی, جس نے دکھاوے کے لیے صدقہ بھی کیا, جس نے دکھاوے کے لیے قربانی جیسی عبادت کی, لیکن پھر بھی اللہ تبارک و تعالی ان کی عبادتوں کو قبول نہیں کرے گا, کیونکہ اس کے دل کے اندر گڑبڑی آ گئی ہے. دل صاف رکھیے, اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الا من اتى الله بقلب سلیم, کون ایسا آدمی جو میرے پاس قلب سلیم لے کر کے آئے, صاف ستھرا دل لے کر کے آئے, نیت صاف لے کر کے آئے, کون ایسا ہے؟ جو آدمی ایسا آئے گا ایسے آدمی کے لیے جنت فکس ہے, ایسے آدمی کے لیے. آج مسلمانوں کے اندر ریاکاری, ریا و نمود بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. میرے بھائیو دیکھیے کچھ جگہوں پہ باقاعدہ اتنی زیادہ ریاکاری ہو رہی ہے کہ اس کو کہا نہیں جا سکتا ہے, کہا نہیں جا سکتا. میرے بھائیو کچھ مدرسوں کے مساجد کے فوٹو لگا کر کے باقاعدہ چندہ وصول کیا جاتا ہے, ریاکاری جھوٹ کا. کچھ جگہوں کا پتہ لگایا جاتا, پتہ چلتا ہے کچھ نہیں, یہ تو اس کا کام کمپلیٹ ہو چکا ہے, پھر بھی باقاعدہ اس کو اپلوڈ کیا جاتا بار بار اپنی تصویر, اور نہ جانے کون کون سے کھانے پینے کھا رہا, افطاری کرا رہا ہے, اس کا بھی ڈال رہا ہے. میرے بھائیوں یہ سب چیزیں ریاکاری ہے, اللہ کی رضا کے لیے کام کیجئے. کچھ لوگ گیا حج کرنے کے لیے, حج سے زیادہ سیلفی اس کے لیے زیادہ اہمیت رکھتی ہے,
حج سے زیادہ. خانہ کعبہ کے سامنے کھڑا ہے, اس کو لبیک لبیک کہہ کر کے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے. اللہ کے اس گھر کے سامنے کھڑا ہے جس گھر کا مقام یہ ہے کہ اگر آدمی ایک وقت نماز پڑھتا ہے, اور ہندوستان میں 100,000 مرتبہ نماز پڑھتا ہے تو برابر ہے, وہاں کھڑا ہو کر کے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے. ایسے موقع پہ پہنچ کر کے باقاعدہ سیلفی لے رہا ہے, فوٹو کھینچ رہا ہے, اور اسی وقت واٹس ایپ پہ اپنے گھر والوں کو دکھا رہا ہے, دوستوں کو بھیج رہا ہے, فیس بک پہ اپلوڈ کر رہا ہے. تو حج کرنے کے لیے کیوں گیا میرے بھائیو؟ اگر یہی کرنا تو تم مت کرو میرے بھائیو, ٹھیک ہے؟ کبھی کوئی اگر ایمرجنسی کے لیے تم نے اگر رکھ لیا فوٹو لے کر کے, ٹھیک ہے, لیکن اس کو واٹس ایپ اور فیس بک کے لیے بار بار شیئر کرنا. ابھی میں یہاں پہ عرفہ میں ہوں, ابھی مقام مصطلفہ میں ہوں, ابھی میں خانہ کعبہ کی زیارت کر رہا ہوں, ابھی مدینہ کی چکر لگا رہا ہوں, ابھی فلاں کام کر رہا ہوں, یہ کس کو بتا رہے ہو؟ میرے ساتھی, یہ ساری کی ساری چیزیں ریاکاری کے اندر شامل ہے. فرمایا ریاکاری اللہ کو برداشت نہیں ہے, ریاکاری سے بچو, عبادت کم کرو لیکن خلوص کے ساتھ کام کیا کرو. تم ظہر عصر مغرب عشاء فجر صرف 5 وقت نماز پڑھو, تہجد نہیں پڑھ سکتے ہو, ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں, لیکن ریاکاری نہیں ہے, تہجد بھی پڑھو, ریاکاری دکھاؤ بیکار ہے. 5 وقت ہی صحیح تم پڑھ لو, لیکن ریاکاری نہیں ہونی چاہیے, خلوص ہونا چاہیے, نیت کے اندر گڑبڑی نہیں ہونی چاہیے. فرمایا اے نبی اعلان کر دو, قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. اے نبی کہہ دو مرنا جینا, شادی بیاہ, کھانا پینا, عبادت, بزنس, دکانداری, یہ ساری کی ساری چیزیں دکھاوا نہیں ہے بلکہ للہ رب العالمین. جو کچھ کر رہا ہوں اس وجہ سے کر رہا ہوں تاکہ اللہ راضی ہو جائے, تاکہ رب راضی ہو جائے. اگر یہ تم کرتے ہو, اللہ نے اعلان کروا دیا, نبی تم کہہ دو اسی کے لیے میں سارا کام کر رہا ہوں, اللہ کی رضا کے لیے. نیت کے اندر گڑبڑی نہیں, کسی آدمی کو کہ نیت کے اندر گڑبڑی آ جائے, ٹوپی کرتا پاجامہ بڑی داڑھی رکھا ہے اور حج کا لباس پہنا ہوا ہے, اگر ریاکاری تو حج بھی قابل قبول نہیں. میرے بھائیو وقت ہو چکا ہے, یہ ریاکاری سے بچنے کی کوشش کیجیے, بہت ہی بڑا پاپ ہے, بہت ہی بڑا پاپ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں ریاکاری کے بارے میں سب سے زیادہ خوف کھاتا ہوں کہ مرنے کے بعد تم شرک میں مبتلا ہو جاؤ گے. مجھے اس چیز کا اتنا ڈر نہیں ہے, لیکن مجھے ڈر اس بات کا ہے تم ریاکاری کے اندر مبتلا ہو جاؤ گے, ریاکاری دکھاوے کے اندر مبتلا ہو جاؤ گے. آج دیکھیے مسلمانوں کے گھر کے اندر, مسلمانوں کے گاڑیوں کے اندر, گاڑی کے اندر لکھ دیا ماشاءاللہ, گھر کے اندر لکھ دیا ھذا من فضل ربی, اور نہ جانے کیسا کیسا لکھ دیا. اور اس آدمی کو دیکھیے کہ ایک وقت نماز بھی نہیں پڑھتا ہے, ایک وقت نماز بھی نہیں پڑھتا ہے, قرآن کی تلاوت بھی نہیں کرتا ہے. میرے ساتھیوں, اور اللہ کا نام لے لے کر کے دھوکہ دڑی کر رہا ہے, اللہ کا نام لے لے کر ریاکاری کر رہا ہے. میرے بھائی, اور ریاکاری سے بچنے کی کوشش کیجئے. اور ضرورت اس بات کی ہے کہ صحابہ باقاعدہ دعا مانگا کرتے تھے, نبی دعا مانگا کرتے تھے کہ اللہ یہ عبادت جو میں نے کیا ہے, اللہ اس کو ریاکاری سے بچانا, اس کو تو قبول کرنا. حضرت عیسیٰ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام جب خانہ کعبہ بنا رہے تھے تو اس وقت دعا کر رہے تھے ربنا تقبل منا, اللہ اس عبادت کو تو قبول فرما. حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا کر رہے ہیں, اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر رہے ہیں, حضرت سلیمان دعا کر رہے ہیں, اور دیگر انبیاء کو دیکھیے, دیگر صحابہ کرام کو دیکھیے کہ کوئی عمل کرنے کے بعد یہ نہیں میں نے بہت بڑا کام کر لیا, بلکہ عبادت کرنے کے بعد دعا کرنی چاہیے, اور دعا کرنے کے بعد یہ کہنی چاہیے اللہ میری اس دعا کو قبول فرما, اللہ میری اس عبادت کو قبول فرما. اور عبادت کو ریاکاری اور آمیزش سے اور اس ریا و نموس سے اللہ اس عبادت کو اللہ پاک صاف رکھ. میرے بھائیو یہ چند باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی مختصراً, کیونکہ مجھے آنے میں 5 سے 10 منٹ وقت لگ گیا, بارش بہت تیزی کے ساتھ ہو رہی تھی اور میں پھنس گیا تھا. اللہ کا کرم ہے, اللہ کا فضل ہے, اور جزائے خیر عطا فرمائے حاجی رضوان صاحب کو, انہوں نے گاڑی بھیجی اور باقاعدہ میں آیا. اللہ تعالی ہمارے آنے کو, ہمارے تقریر کرنے کو, آپ کے سننے کو اور کتاب و سنت کی باتوں کو سننے کو اللہ رب العالمین قبول عطا فرمائے. اللہ ہماری عبادتوں کے اندر خلوص پیدا کر دے, ریاکاری سے اللہ ہمیں بچائے, کیونکہ قیامت میں آدمی جس کا پلہ بھاری وہ سب سے اچھا آدمی, سب سے کامیاب آدمی, چاہے امیر ہو, غریب ہو, جاہل ہو, عالم ہو, اس سے کوئی مطلب نہیں. اگر پلہ بھاری
تو میرے بھائیو سب پہ بھاری, اور اگر پلہ ہلکا تو سب پہ ہلکا ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین جب تک ہمیں دنیا کے اندر زندہ رکھے, اللہ عبادت کے اندر خلوص پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہمارے بجنوں کے اندر برکت عطا فرما. جو لوگ انتقال کر چکے ہیں اللہ انہیں کربٹ کربٹ جنت نصیب عطا فرما. اللہ جو لوگ حج کرنے کے لیے گئے ہیں, جو لوگ عبادت کر رہے ہیں, جو لوگ قربانی کرنے والے ہیں, اللہ سب کے دلوں کے اندر خلوص عطا فرما. اللہ سب کے دلوں کے اندر ریاکاری, وہ جو چیزیں بھری ہوئی اللہ ریاکاری نمود کو ان تمام چیزوں کو اللہ ہٹا دے اور تمام چیزوں سے پاک صاف کر دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.